بتاتے تھے تو شور کے پاس کر کے کسی بھی طریقے سے کسی بھی سٹائل کے ساتھ ایک رات کے لیے پتہ ہے تو ایسا کرو ایک رات میں دو طلاق حاجات کے نبی پڑھیں اور پھر تھوڑا سا سفر کریں اور استغفار کریں اور پھر تھوڑی سی عبادت کر لیں پھر دو اگر طلاق حاجات پڑھیں گے تو یہ تیراکی سال ہو تو چھوڑا تیراکی سال کی طلاق حاجت کا سواب ملے گا تیراکی سال کی طلاق حاجت پڑھ سکتا ہے تیراکی برس تک سستا کرنے کا سواب ملے گا آپ کو جب سکتے تیراکی برس کرنے کا سواب ملے گا آپ کر سکتا ہے نہیں کر سکتا تو عزت رام سے کچھ فرض سوچے سستا کر لیں تھوڑی سی عمارت تھوڑی سی تلاش کر لیں اور تینوں کو پڑھ لیں کہ تینوں تین کو تین مرتبہ سو احلاس پڑھ لیں تین مرتبہ سو احلاس کا سواب پورے قرآن کے برابر ہے تو تلاش کے دس کے تمہاری مزید روزانہ پسند کرنے کا سواب ملے گا کتنا بڑا اثر ہے اور مختصر دس پندرہ منٹ کے اندر ختم ہو جاتا ہے تو ریجنے کی تھوڑی سی کوشش کریں ٹھیک ہے دوسری چیز جو رمضان کے گناہوں کا میں نے پچھلے ہفتے ذکر کیا تھا یہ وہ آج آخری رمضان کا بیان ہے جس کے اندر میں ایک آخری بات کر سکوں گا اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سننے والا سمجھا رہا ہے میری طبیعت نہیں ہے سبھی کوشش کر کے سبھی چیزیں آپ کا سنا کے آج مقدس سے وقت نہیں سن کروں اپنی زبان کی حفاظت کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان لوگوں کے مدد ہوتا ہے تو سارے کے سارے آزاد زبان کے سامنے سوال کرتے ہیں اے زبان اگر تم نے اپنے آپ کو سنبھال لیا تو ہماری مدد ہو جائے گی اور اگر تم نے اپنے آپ کو بگاڑ دیا تو ہمارا بھی بڑا مدد ہو جائے گا لہٰذا تم اپنی حفاظت کرنا اللہ نے کبھی نہیں انتظام کیا کہ اتنی خطرناک چیز ہے جس کو بتیس سنجروں کے درجے بنانا میں آتا ہے کوئی آدمی دو سنجروں کے درجہ کرو کیوں نہیں کروا آگے پیچھے نہیں کروا پائی آگے پیچھے اگر نہیں کرنا اللہ نے اتنا خطرناک بنا ہے کہ آگے پیچھے بتیس سنجر بنا دیے بتیس سنجر بنا دیے کہ ذرا بولتے وقت بول لینا کسی کا دل نہ سکھایا جائے تو یہ زبان ملبت پر یہ زبان سب سے بڑا بھی ہے اور سب کا بھی کرا دیتی ہے ہلکی پر بھی پہنا دیتی ہے قدر بھی کروا دیتی ہے یہ زبان کتنی خطرناک ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ آج تک کسی سے انتقام نہیں کیا کسی سے اپنی ذاتی انتقام نہیں کیا کسی سے ذاتی انتقام نہیں کیا کسی کو بدوا نہیں کی لیکن دو ایسے مضبوط بھی گزرے ہیں کہ جس نے نبی کا دل ایسے شک نہیں کیا ایسے شک نہیں کیا کہ آپ لوگوں کے لیے بدوا کر رہے ہیں پہاڑی کا اس مطلب سے بڑی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر میں ہے ہر میں آپ جب سے کہ سارے کپار ہر میں بیٹھے ہوتے تھے وہیں پر سویا کرتے تھے وہیں آرام کیا کرتے تھے وہیں سڑک کھایا کرتے تھے ہر کا بڑا سبق دوست تھا تو سارے کپار وہاں بیٹھے تھے ابو جہل نے کہا اپنے بیٹے کو بتا دے بیٹے محمد کی بیٹیوں کو طلاق دے دو ورنہ میں تمہیں آپ کر دوں گا یہ آپ کرنا چاہیے نہیں چاہیے ورنہ میں تمہیں آپ کر دوں گا ہمیں تو ظلم کا طلاق دے دو روپیہ کا طلاق دے دو کڑ ہوگا کڑے ہوئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ کو کھڑا کیا اور کہنے لگا مردو کہ میں تیری بیٹی کو طلاق دیتا ہوں نکاح ہوا تھا اس سے نہیں ہوئی تھی تیری بیٹیوں کو طلاق دیتا ہوں تمہاری قدر کی وجہ سے آپ کا چہرہ فخر ہو گیا آپ نے وہی دعا کر سارے کا مسلم اے اللہ ادا ہوتا نبی لاس کو اس کو پکڑ لے اور اس کے بعد میں خود میں سے خود آپ کر دے گفار کو یہ اندر یقین تھا چل گئے اب نہیں سکتا اب یہ نہیں رکھے گا کہ رضی نبی صلی اللہ کیا تھا زبان کا ذہن تھا زبان کا ایسا بول تھا جو پتھر کھانے کے باوجود بدوا نہیں تھی اور بیٹی کی طلاق کے اوپر بیٹی کا ہم ایسا دل پہ آیا کہ فوراً زبان سے بدوا نہیں تھی ایک اور ہے حضرت سفیان بن خارجہ یہ آپ کا رشتے دار ہے اسی کا بیٹا ہے اب وہ رشتے داری بڑی کامی ہوئی تھی اب میرے رشتے داروں کو کچھ نہیں کہتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوتی کا بیٹا حضرت سفیان بن خارجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آئے اور کہنے لگے پہلے میں سوال کیا کہ آپ یہ بتائیے کہ اصحاب کا کون تھے یہ سارے پہلے سوچتے تھے یہودیوں کے پاس اور یہودیوں کو کہنے لگے ہمیں کوئی نشانی بتاؤ کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتحان دینا چاہتے ہیں آپ نے نشانی بتاؤ ایسی نشانی یہ ہے کہ آپ ان سے تین سوال کرو پہلا سوال یہ کرو کہ اصحاب کا کون تھے دوسرا سوال یہ کرو دوسرا میں کون تھا اور تیسرا سوال کرو کہ روح کیا چیز ہے یہ تین سوال ابھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کرو دو سوال کے جواب تفصیل دے دیے اور تیسرے کے لیے تفصیل دینا جو کبھی تو سمجھ میں ٹوٹا ہے اور اگر دو کے تفصیلی جواب دے اور تیسرے کا جواب مختصر دے اور کہے کہ میں جواب نہیں دے سکتا اگر یہ کہتا ہے تو اس کا مطلب ہے مختصر ہے پھر سوتے ہوئے اگر جیسے دو پڑھا جاتا ہے آپ کو پکڑا جائے گا کسی نہ کسی گروپ سے ایک سوال ہے تو کیا دو تین لگے گا لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تین سوال ہے سفر ہو چاسو کرنا ہے کون ہے قرآن مجید نے دو حقوق جو کرنا ہے اس لیے بتا دیا یہ سنگ لگا انس پر نہیں اس سے دل کے بارے میں سوال رکھے ان کا آسو آنے کے لیے سب ابھی بتا دوں گی کون سا آپ
میں وہ بتایا کہ وہ کلمہ سب سے اوپر تھا اور یہاں سے یہاں پر اسے مسجد کے مغرب پر حکومت تھی اور اس کے بعد یاجوج اور ماجوج آئے اور یاجوج اور ماجوج کے درمیان پھر سے فکر نہیں قائم کر دی کہ یاجوج اور ماجوج اس کے پیچھے ہو گئے پھر بھی بڑی سطح سے قائم کی تھی ظلم کر رہے اسے بند ہے حال کہلایا یہ ہے ظلم ہے تو پورا قرآن مجید کو لکھنے کی تفصیل ہے اس کا اصحاب کعب کون ہے میرے اصحاب کعب کے بارے میں اللہ نے تین لوگ اتار دیے تین لوگوں اصحاب کعب کے بارے میں اتار دیے کہ کچھ کہتے ہیں تو یہ تین یا پانچ ہے کچھ کہتے ہیں یہ چھ ہے کچھ کہتے ہیں یہ سات ہے تو اللہ تعالیٰ کو یہ الگ معلوم ہے سب کو سات آئی بھی ہوتی یہ تین لوگوں اللہ نے اصحاب کعب کے بارے میں اتار دیے اور تیسرا دواسا روح کیا ہے روح کیا ہے جواب ہے جس کا روح کہانی کو آپ سے ملنے کے روح کیا ہے کہہ دو کہہ اللہ کا شکر ہے اور مجھے اس کے بارے میں علم نہیں دیا گیا اب میرے ایسا کرو کچھ اور دوارتی ہے ٹھیک ہے سر ایسا کر دو مدینہ کے سارے پہاڑ ختم ہوتے ہیں بتا سکتے ہیں تو بے روح یہ بھی کہا ہے مدینہ کے سارے پہاڑ ختم ہو جائے یہاں تک گزرے لگے مکہ کے سارے پہاڑ ختم ہو جائے تو یہاں پہ بہا سکتے ہیں ٹھیک ہے سر سارا کہتے ہیں پہلا ہو گیا بچے سے بہت طریقہ نکال ہے کیسے ہو رہا ہے یہ نکال ہے تو پالو کا کہا ہے تو میں دو نکال دیا ہوں ڈاکٹر کہہ کہتے ہیں بھائی تمہاری دیکھو میں سونے کے بعد پہلے اپنے سے بیٹھ کر چلے ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب میں آپ کو تو پیلا ہوتا ہوں تو پانی کا لگانا ہے پھر ایک ساتھ میں جاتے کرتے تین پلیٹ بنائے ابھی تین کی بنایا صحیح رہتا ہے یہ ٹھنڈے پانی کا ہے اس میں ٹھنڈا پانی آیا ہے مشین میں لگے تو پانی میں ٹھنڈا رہے دوسرا کئی گھر پانی ہے سبھی گھر پانی کا نہیں کرتا ہے تیسرا کہ خالی کا بھی نہیں کرتا تو نہیں کچھ کبھی کھانے کا جنہیں آپ کو تو ملا ہوتا ہے کہ آپ پانی بنا بنا لیے نیند آگے موقع پر ملے گی آپ آگے کوئی بھی ہو جائے گا اس کا علاج کیا بیٹی تو یہ کیا کرا کہ زمین کو غلط کسی بھی سوال تو کسی چیز کے بارے میں زمین کا گھٹ گیا جس کو دوا کریں مگر میرے کو غلط ملا ہے ایک کاریہ تو کیا ایک تعلیم سے کہا کہ بیٹا سوال تو نہیں فریم ہوتا ہے آپ تو سوال ہی نہیں کرتے ہو دوسرے دفعہ سوال کرتے ہیں آپ سوال کیا ہو ٹھیک ہے میں کل سے سوال کیا ہوں ٹھیک ہے جناب روزہ جو ہے وہ شادی کرنا چاہتا ہے اگر سورج غروب ہوتا ہے تو اس کو روزہ بند ہوتا ہے لگتا ہے ایک سوال سوال کو پھر بولو سر سوال سوال آیا تم سوال کرو سب چاہیے میں سورج غروب ہی نہ پھر کیا کہیں بیٹا بھی چکرا ہے تو سوال ایسا ہوتا ہے نا جس کے اندر کسی کے بعد میں پوچھا جائے گرمی کا روزہ ہے کوئی ایسی چیز بتائے جو میں خوب کھاؤں اور میرا روزہ بھی نہ ٹوٹے کہ لگے کہ بیٹا ایک چیز میں بہت ہی زبردست ہے خوشی کھانے میرا جی بھی بن جائے گا تو میرا میں نے اور نہیں کھا دی اور گھروں سے میرا پیٹ بھی بن جائے گا جو دو چیز ہے پتہ لوگوں نے بات آ جائے تو میرا ہوٹل والا چیز لایا تو پڑھائی کا مطلب باہر کھانا باہر کھانے کا روزہ نہیں ٹوٹتا پھر کوئی ایسی چیز بولا جن کے کھانے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا تو مجھے باہر کھانے کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے تو سوال ایسا نہیں ہوتا جو بخار ہوتا ہے یہ آپ سوال ایسا سوال سوال کر رہے ہیں آپ کے پہاڑوں کو ختم کریں یہاں سے کچھ ہوتا ہے آپ نے بولا کہ سوال سوال وہ سوال سے جن کا ہم نے جواب دے دیا یہ سوال نہیں دوسرے الٹے سیدھے سوال کر کے کہ ہم جب چلیں تو یہ باہر ہونے کے بجائے ہمارے پیچھے آ جائے ٹھیک ہے جب وہ ایسے سوال کیے کہ جس سے سامنے والا جس سے سامنے والا جو ہے وہ اپنے وہ بند ہو جائے یعنی کہ ایسا جواب نہ دے سکے واسطہ مذاق نے بنایا کہ ہاں اب تم نے جہالت کی باتیں شروع کر دی اب میرا جواب دینے کا مقصد نہیں ہے وہاں سے ہٹنے لگے تو یہ آیا اب اس سے آپ رکھا ہے آپ کی کوٹی کا بیٹا آپ نے کر رہا ہے کہنے لگا کہ آپ کے سامنے آپ کی قوم نے کتنے زبردست سوال کیے اس نے ساری قوم کی بنائی کی کہ پہاڑوں کو ختم کر کے باہر لگا دو اور ریت کو ختم کر کے میدانی زمین بن جائے اور زمین میں پانی آ جائے کتنے وہاں کو سوال کیے اور آپ نے ایک کو بھی نہیں مانا اور ایسا کرو یہ سچ ہے اور ایسا کرو کہ آسمان کے چار رشتوں کو میرے سامنے دیکھو اور وہ ایک پرچہ لے کر جائے اور پرچہ لے جا کر اللہ تعالیٰ سے لکھوا کے لائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ کے نبی ہے اور نیچے اللہ کا دستخط ہو اور اوپر اللہ کی مہر لگی ہو تو تب بھی ابو سفیان سے حال تجھے نبی بننے کو بیان نہیں ہوگا اس بات کو سولہ پر سمجھ گئے سات لفظ کا واقعہ ہے اور سات لفظ کے بعد تیرہ لفظ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی اور پھر اس کے بعد آٹھ برس گزر گئے تو یہ چھ اور آٹھ چودہ برس گزر چکے ہیں چودہ برس کے بعد ابو سفیان کے خیال یہ آیا اور کہنے لگا کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں لیکن وہ ابھی جو طوفان چل رہا ہے تو طوفان چل کے ابو جہل کا دروازہ کھٹکا ہے ابو جہل کا دروازہ کھٹکا تو کہنا اس طوفان میں کسی نے خود جیسے سبھی کو بلایا ہے
اس طوفان میں کسی نے مجھے سے کبھی کو بلایا ہے مجھے میں ایک جان کی فضل جو مانگے گا رب کو پورا کروا دروازہ کھولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے اور کیا ہے مجھے آج تو تم کلمہ پڑھ لے پھر انہیں پتہ کہا گیا کہ میرے دروازے کا ہوگا میری جان بھی مانگی کا تمہیں دے دوں گا کہ لگے یہ مجھ سے نہیں ہوتا جو نبی طوفانوں میں لوگوں کے پیچھے جائے لوگوں کے پیچھے جا کر ان کو کلمہ پیش کرے اور ایک مجھے دروازہ کیا ملا چاہیے حضرت بخشی رضی اللہ عنہ یہ آئے ہیں آپ کے دربار میں کہتے ہیں گھوڑے کے اوپر سب کو پتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں سن سکتے سنتے ہی غصہ آ جاتا ہے فرماتے ہیں کہ میرے چچا کو بے دردی سے شہید کیا تھا کہ میں چاپ کر کے اندر سے کھڑے کر نکالا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کے تھے اور آپ کے بچپن کے جگری یاد تھے لیکن ایک ساتھ ایک ہی عمر تھی اور ایک ساتھ بڑے بڑے تھے ایک ساتھ کھیلا تھا دوسرے بھی بھائی بھی تھے چچا کے ساتھ بڑی محبت تھی بچپن کا ساتھ تھا حضرت حمزہ کے ساتھ تھا اور ایک صرف ایک آپ کے خاندان کا آدمی تھا جو آپ کے ساتھ ہجرت کر کے آیا اور وہ تھے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ افغانی کا انتقال ہو گیا تھا حضرت ابھی جاتا کہ انتقال ہو گیا اور کوئی آپ کے خاندان کا نہیں تھا سوائے حضرت حمزہ کے حضرت حمزہ صاحب تھے حضرت حمزہ کو اس بےدبی سے شہید کیا آپ ویسی کا فکر بھی سن سکتے تھے ویسی آیا تو یہ کپڑا ڈال دوں ایسے منہ کا کپڑا ڈالا اور منہ میں کپڑا ڈال کر وہ مدینہ پہنچے اور مسجد نبوی اس کے اندر چھڑا لگائی اور کپڑا میرے سے ہٹا کے کہہ رہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ یہ کلمہ پڑھا سب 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 سارے صاحب تلواریں سر سب تلواریں کر کے ابھی حکم ہوتا ویسی کو بدل کریں اب آیا تھا چھوڑ اسلام رجل واحد ایک آدمی کا اسلام لے کر آنا ایک آدمی کا اسلام قبول کرنا اب دو نہیں آیا میں قتل حد سے کافر مجھے ایک ہزار اخبار کو قتل کرنے سے زیادہ پسند ہے کہ ایک آدمی مسلمان ہو جائے اور دل کتنا دکھا ہوا تھا کتنا زخمی تھا کہ آپ نے کہا رشید آپ نے رشید سے پوچھا رشید مجھے بتا میرا چچا تو بڑا بہادر تھا تو نے ان کو کیسے شہید کر دیا اللہ رسول اللہ بات یہ تھی کہ مجھ کے اندر خود دل حضرت مرزا کو دیکھ کر بے ہوش ہو جاتا تھا میں حضرت حمزہ کو کیسے بدل سکتا تھا مجھے حمزہ نے کہا تھا کہ سب سے پہلے جاؤ سچا لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پہلے اس کا کام سمجھ لو اگر وہ نہ آئے تو علی کا کام سمجھ لو اگر وہ نہ آئے تو میرے بھائی کے قاتل حمزہ کو نہیں حمزہ کو نہیں چھوڑ میرے باپ کے قاتل حمزہ کو نہیں میں جب آئی میں جب آیا تو میں نے دیکھا آپ کو سوچا سب سے گھیرا ہوا ایک طرف ہم سب کر رہے تھے حالت خراب ہوگی ایک طرف ہم لوگ صدیق کھڑے ہیں ایک طرف ہم لوگ بیٹھے جمع کھڑے ہیں ایک طرف یہ ایک طرف یہ مجھے کوئی موقع نہیں تھا آپ کے کہیں آنے کا تو میں تو باہر نہیں کر سکتا تھا آپ کے اوپر میں بھی تلاش نکلا حضرت علی کی حضرت علی کی تلاش نکلا لیکن حضرت علی کو اللہ نے ایسی طرح عطا فرمائی تھی کہ یہ تلوار آگے چلا رہے ہیں اس سے گھر پیچھے نہیں ہوتا تھا پیچھے چلنے والا کہ آرام سے تلوار آگے ہو گیا یہ تلوار آگے سے چلا رہے تھے گھر چاروں طرف ہوتا تھا اور جنگ میں کاغذ اپنی چھ نیچے تک ہوتا تھا اوپر بھی اور نیچے بھی کوئی نیچے سے باہر نہ کرتے کوئی اوپر سے باہر نہ کرتے یہ نہ ممکن ہے کہ انسان سامنے دیکھے اور اس کا گھر ادھر بھی ہو ادھر بھی ہو پیچھے بھی ہو اوپر بھی ہو نیچے بھی ہو لیکن جو جنگوں کے عادی ہوتے ہیں وہ اس حساب سے حساس ہو چکے ہوتے ہیں جو گرے چڑی ہوئی کوئی ان کی اتنی بیدار ہو چکی ہوتی ہے کہ ان کو بغیر آواز کے اندر ہوا کے ٹکراؤ سے محسوس ہو جاتا ہے کہ میرے پیچھے دوست نہیں آیا میرے پیچھے دشمن آ چکا ہے تو یہ میں تو اس چیز سے سمجھتا نہیں تھا تو ہمارے رشتے دار ہیں وہ بڑے اوپر تک کھیلتے فٹ بال کھیلتے تھے فٹ بال کھیلتے کھیلتے اوپر تک کھیلتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ جو ہماری کوویٹین ہے کوویٹین کے جو پلیئر ہیں جو فٹ بال کھیلتے ہیں تو کیا آپ بائک چلے گئے بائک پہ چلے گئے آگے پہ چلے گئے پیچھے سے چلے گئے چھوٹے آواز ہے آپ اس سے فٹ بال نہیں کھیل سکتے ہم لوگ ہندی آتے ہیں آپ اس سے فٹ بال نہیں کھیل سکتے کیونکہ ان کا بہن چل رہا ہے آپ پیچھے سے دوڑنے میں بڑا آواز کے ایسے کچھ کہتے ہیں کہ جو مارکیٹ والی بات ہوتی ہے اس کو پتا نہیں چلے کہ آپ کے چلتے دوڑنے کی آواز ہے ان کو پتا چلے گا پیچھے سے آ رہا ہے اور وہ آپ کو فٹ بال نہیں کھیلنے دے گا وہاں کے مطلب کہ آپ نے سیکھنے کا آپ آگے کھول کے اس سے نہیں کھیل سکتے فٹ بال تو وہ ہنتا ہو چکے ہوتے تو اس دہلی کو بھی اللہ نے یہ مقام بتا پڑا ہے کہ وہ آگے تک تلوار کے بعد سے محفوظ رہتے تھے کہ اللہ نے کہا کہ حساب کی رہے گی بتائی کہ تلوار چلاتے تھے وہ چاروں طرف سے قابل نہیں ہوتے تھے میں نے کہا جی کر میرا کام نہیں ہوتا تو میں آیا حضرت حمزہ کی طرف حضرت حمزہ دونوں ہاتھوں سے تلوار چلا رہے تھے دونوں ہاتھوں سے تلوار چلا رہے تھے تو ایک آدمی آیا حضرت حمزہ مارے جیسے تلوار کی رہی آئے تو قدم ہے قدم سمجھ آنے کی آیا ایک تلوار ماری کہتے ہیں کہ حضرت حمزہ کی تلوار کتنی تیز تھی کہ تلوار گردن کے اندر سے گزر جاتی تھی گردن آدمی کی اتنی تیز تلوار چلائی جب یہ تلوار چلا کے مڑے تو مجھے موقع مل گیا میں تب تک پیچھے کھڑا تھا میں نے بچہ مارا جس میں حمزہ کے جیون میں لڑا بات ہو گیا مجھے یوں دیکھا مجھے جب یوں دیکھا تو میں نے کہا میں تو گیا میرا تو خیر نہیں آج حضرت حمزہ نے مجھے دیکھا لیکن وہ ایک قدم آگے بڑھے اور میں دو قدم پیچھے گرا لیکن پتہ چلا کہ اس کو خون کی الٹی آئی اور وہیں پر کے شہید ہو گئے تو آپ یہ واقعہ سن کے ہو رہے ہیں اور میں کہ رشید ایک احسان میرے ساتھ کر اے اللہ فرمائی تمہیں سامنے نہ آیا کرنا کہ مجھے دیکھ کے مجھے اپنا پتا یاد آ جاتا ہے تو میں برداشت نہیں کر پاتا ہوں تو مجھ پر احسان یہ کر کے میرے سامنے نہ آیا کرنا تو یہ چچا کے قاتل کے ساتھ یہ حال ہے طائف والوں کا مجھے صاحب نے سنا ہوگا کہ درد پتھر مارے جیسے آج ربو خیال سے اللہ آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کہاں ہوئی فرمایا کہ طائف نے کہ انہوں نے مجھے بہت پتھر مارے تھے سب سے زیادہ تکلیف مجھے طائف میں ہوئی تھی
لیکن جب طائف والوں نے اسلام قبول کیا تو اتنے دن تک وہ طائف کا وقت بدل رہا, روزانہ آپ ان کے ساتھ جا کے سنت کھایا کرتے تھے, ان کی دلجوئی کے لیے ان کے ساتھ سنت سے بیٹھا کرتے تھے. ایک دن تعبیر ہوگی تو حضرت کی یہ معافی کرتا ہوں کہ میں نے جناب کو چلے گئی تھی, میں وہ نہیں کر سکا تھا, لہٰذا میں جناب لینا کیا تھا تو تاخیر ہو گئی, اور تاخیر کی وجہ سے آپ کو کھانے میں تاخیر ہوئی, تو اس کی آپ سے معافی نے معذرت کی. یہ ہے جنہوں نے پتھر ماری, جنہوں نے سرمایہ حاضر کی. دوسری طرف ہے تکری کا بیٹا, وہ آیا کہ میں نے کلمہ پڑھنا ہے, فرمایا تباہ ہو جاؤں, مجھے میری کلمے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ نبی کہہ رہے ہیں, یہ کہتا تھا کہ اجنا رجل واحد اجنا رجل واحد رجل واحد احب الدنيا من قبل ان تبقى ہے, ایک آدمی کا اجنا قبول کرنا ایک ہزار کافیوں سے بڑھتا قتل کرنے سے بڑھتا ہے. مجھے وہی نبی کہہ رہا ہے کہ مجھے میرے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, تباہ ہو جاؤں میرے دربار سے, میرے نظر میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ کلمات آپ کے پاس سب یاد تھے, وہ دل پہ لگا زبر جہاز سے رنگ لہن کیا بھلا ملتا ہوں مزہ کر لیتا, ایک تیروں کے اور نیزوں کے لگے ہوئے زخم یہ تو ختم ہو جاتے ہیں, لیکن بڑا جنتا ہوں مزہ کر لیتا, لیکن جو زبان سے زخم رہتا ہے وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتا, وہ دل میں ہمیشہ کام رہتا ہے. اور میں دبا ہو جاؤں نکل جاؤں نہیں کا دماغ نکل جاؤں یہاں سے, مجھے تمہارے اسلام کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ اگر آپ نے ہمارے اسلام کو بولنے کیا ہم اپنے آپ کو ویڈیو بنے کا تہوار میں نکل جائیں گے اور ہمارا آسمان کے ہیچے پڑے جائیں گے اور پیاس سے گلک گلک کے مر جائیں گے, کہ دے ہمارا گوشت ہو جائے گی ساری ذمہ داری آپ کی ہوگی. اور میں جاؤں جہاں جا کے ہو جاؤں جس جہاں دور کرنا ہے کرو جہاں ختم کرنا ہے ہو جاؤں, مجھے تمہارے اسلام کی کوئی ضرورت نہیں ہے. زبان کا لگایا ہوا زخم ہم دیا کو بھی تخمی کر دیتا ہے. ہم آپ کو آنے جانے اب آپ بات انسان ہے کہ بہو اپنی احساس کو کہتی ہے کہ کہاں سے جانا گیا ہے, تو آج کے زمانے کی کوئی ہے ایک بات کہتے ہیں بیٹا ہم جب جوان تھے ہم 10 روپے لے کے جاتے تھے, 10 روپے میں 10 کلو چاول بھی لاتے تھے, 10 کلو گندم بھی لاتے تھے, پھر فروٹ بھی لے کر آتے تھے, سبزیاں بھی لے کر آتے تھے, پھر بھی 5-6 روپے بچ جاتے تھے. پھر بچہ کہتا ہے دادا آج آپ یہ سب لے کر سکتے کیونکہ آج کل لوگوں نے کیمرے لگا دیا آپ کی چکر بازی کا دور ختم ہو گیا. تو آج کل کی بہو کو کیا پتا کہ سات سے کیسے بات کرنی ہے, سات ککیل میں بڑا مرتبہ ہے, ماں ککیل میں بڑا مرتبہ ہے, باپ ککیل میں بڑا مرتبہ ہے, وہ زبان سے کہہ کے چلے جاتے ہیں اور کی ماں باپ ہوتے رہتے ہیں. پھر تو کیا پتا میں اس کے آنکھوں کے پیچھے کتنا ضروری ہوا ہوں, میں اس کے ہونے کے پیچھے کتنا ضروری ہوں, یہ 2 دفعہ بتا کا ہم پوری رات جاتے تھے اور میں اس کے سب آنکھوں کے سبوں کو بچانے کے لیے تمام سب مارا مارا کرتا تھا. یہ کہتے ہیں ابا مجھے کیا پتا, اب تو کیا جانتا ہے ابا, ہم آپ کو نہیں کیا پتا مجھے کیا ضرورت ہے, اب آپ کو کیا پتا کہ ہماری کیا کیا حالات اور کیا ویلیوز ہیں, آپ کو صرف غصہ کرنا آتا ہے, آپ کو صرف جھڑنا آتا ہے کہ سنو میرے بھائیوں لہلۃ القدر لہلۃ القدر ہے کوئی مثال کی شرط, لہلۃ القدر کی تعریف تو کتنی ہے کہ اور کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ خاص طور پر سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے علاوہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس کے لیے اللہ نے خاص طور پہ پوری صورت اتاری, صرف مدد یوسف کے لیے پوری صورت اتاری, لیکن آپ لوگوں نے دوسری نصیحت نہیں ہے تو وہ صورت میں مدد یوسف کے ساتھ پاس نہ رہی, لیکن یہ رات ایسی ہے کہ رات کا زمانہ ایسا ہے اللہ نے پوری صورت اتاری, ان کا انصر اللہ کو لے کر اس پر بنا خدا کا نہ لے کر اس پر لے کر اس پر کی اس میں کیا ہوتا ہے طرف ملا کر وہ کو ہوتی ہے کہ اس نے رب کی نیند کو لے آنا پھر تب تک وہ احترام کہ ہم کا حق رہا اس پر فجر تک ہی حملہ چلتا رہتا ہے, تو اس رات کے لیے اللہ نے پوری کی پوری صورت اتار دی. یہی کام کا ساتھ ہے, لیکن ماں باپ کو جھڑکنے والا اس رات سے بھی معاف نہیں کیا جاتا ہے. اللہ کا سب چیزیں ماں باپ کے لیے بتائی, ایک محمد نے ہی بتایا, جن کے چلے گئے ہیں وہ حکایت جواب کریں, جن کے چلے گئے ہیں وہ کپڑ پر کے بخش کیا طریقہ ہے ہمیں تو بھول جاتا ہے, متعین کر دیں کہ میں روزانہ کی تصدیق کرتا ہوں, ایک تصدیق اماں کی ایک تصدیق بس متعین کر دیں اور اللہ تعالیٰ پوری تقسیم کرتے رہیں, اللہ پوری دے رہے ہیں ایک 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 آدھا پر امن کا آدھا پر ابا اس طرح تفصیل کرتے ہیں, جو زندہ والدین ان کو بھی سارے جواب کر سکتے ہیں. تو بھائی والدین کا بڑا مقام ہے کہ مقام عظمت کو بدلا سمجھنے کی دیکھیں ان کی عظمت کتنی بڑی ہے, اللہ نے اپنی عظمت میں ایک جملہ بولا والدین کی عظمت میں 10 جملے بولے. اب والدین کا غصہ آتا ہے اگر مجھے بھی نظر آتا ہے تو اللہ نے اپنی بلائے کرواتے ہیں, غصہ 2 لوگوں پر آتا ہے, ایک وہ لوگ جو اپنے پر بڑے ہیں اور ایک وہ لوگ جو اپنے سے حقیر ہیں, ان 2 پر غصہ آتا ہے, اپنے سے بڑے پر کسی کو غصہ نہیں آتا. ایک مثال دے کسی کو کر کسی صحابی پر غصہ آیا کیوں نہیں آتا, دل میں اس کی عظمت ہے,
جن لوگوں کی بڑائی ہے جس کی دن میں بڑائی ہوتی ہے اس کا غصہ کبھی نہیں آتا, چاہے اس کا غصہ ہو یا نہ ہو اس پہ بڑے غصہ نہیں آتا. مگر میں کو اس کا غصہ آتا ہے جب ماں باپ کی عظمت دل میں نہیں ہوگی, یا تو اس کو اپنے خالی سمجھ رہے ہیں یا اس کو اپنے سے برابر سمجھ رہے ہیں, اس وجہ کے بارے میں اس کا غصہ آ رہا ہے. بڑے لوگوں کو سنوا ہے, بڑے جو قصوروار ہے, بڑے جو انہوں نے قصور کیا ہے اس کا نہیں کہا ہے, وہ پوچھا جائے. ایک خاص دیکھ بتائی اور کہنے لگے کہ میں ایسے ایسے کروں. میں نے کہا بھائی قدوری کے اندر لوگ ہزار مسائل لکھے ہیں, یہ ہماری مسائل کی سب سے چھوٹی کتاب ہے. اس کے علاوہ 800,000 مسائل امام ابو حنیفہ نے اپنے زمانے میں مدبر کروائے, 900,000 مسائل امام ابو حنیفہ نے اپنے زمانے میں مدبر کروائے, مناظرہ کروا دیے 900,000 مسائل اس وقت کے, اور 90,000 مسائل قدوری کی سب سے چھوٹی کتاب. پھر آیا سرایا شام کی حرف دام رد المختار اور رد المختار اور آلمگیریا, یہ بڑی بڑی کتابیں ان کے مطلب اتنا چل رہے آج کبھی نہیں گئے نہیں ہیں, ان کے اندر لاکھوں مسائل لکھے ہیں. لیکن میں آپ کو منبر پر بیٹھا ہوں اور دین کی بات بتا رہا ہوں, کمرس کا نہیں ہے, افطار سے پہلے کا وقت ہے. آپ میری بات کسی بھی مفتی صاحب سے تصدیق کر لیں, شریعت میں کوئی ایک مسئلہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ اس وجہ سے ماں باپ سے سب طرح سے بات کر سکتے ہیں. ایک مسئلہ نہیں لکھا, لاکھوں بتا کو بتا دیا تھا, ایک مسئلہ ایسا نہیں لکھا کہ اس وجہ سے ماں باپ سے سب بات کر سکتے ہیں. ایک مطلب والدین منتظر ہو جائے گا, اس سے بھی سب بات نہیں کر سکتے. والدین آپ کا حق کا ہے لیکن سب بات نہیں کر سکتے. میری بات کی تصدیق آپ اس مسئلے کی تصدیق میری بات نہیں ہے, چلیے سمجھ رہے ہیں اپنی طریقہ آ سکتے ہیں. بھائی کتنی عظمت ہے اگر میری زبان ان کے سامنے پہ لگن ہو رہی ہے, میری زبان ان کے سامنے مسافر جملے بول رہی ہے, باقی کی بھی وجہ سے ہے. تو یہ قابل موقعہ ہے, اللہ میرے سے بہت غصہ آتا ہے کہ ایک سیکنڈ میں اللہ کے سب کا سوال کو بول رہا ہے. تو والدین کی عظمت کتنی بڑی ہے, والدین کی عظمت کتنی زیادہ ہے. میں کہہ رہا تھا کہ والدین کے سامنے زبان کو لینے سے جب ان کا دل دکھے گا, بھائی کے گھر کے ساتھ لگا ہوا ہے, جب نبی کا دل دکھ سکتا ہے تو والدین کو اس کے بہت نیچے ہیں. ایک اور سنا تھا عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں, یہ باتیں پہلے میں آئی, بھائی رمضان میں خاص طور پہ اپنی زبان کی قیمت کا بتانا تھا, ایک ابھی موقع نہیں ہے. زبان کو بتانا بھی سب ہے, اس کے بعد سب سے بڑا علاج یہ ہے کہ آپ کی زبان بند ہو جائے, وہ بند کر عمر کا نہیں ہے, غصے کا سب سے بڑا علاج ہے. آپ یہ سب کریں تو سر زبان بند کر دیں, غصے کا سب سے بڑا علاج ہے. غصے کا سب سے بڑا علاج ہے, کچھ سمجھ کے بعد آئے گی جائے گا. بھائی رمضان کا مہینہ باقی ہے, کچھ دن باقی رہے گا, ہندی کے 5-6 دن میں. تو بھائی اس کے اندر بڑا خلافی جو زبان کا سب سے بڑا ہونا ہے, ہمارے دین کی بنیاد ہے. آپ نے کروایا کہ قیامت کے دن میری حکومت کی 90 صفحے ہوں گی, 90 صفحے ہوں گی. پہلی صفحے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب کون ہوگا, اور میں وہ ہوگا جس کے اخلاق ہیں. اور اخلاق کا تعلق یہ ہے, یہ زبان سے اخلاق کا تعلق زبان سے دل سے بھی ہے, لیکن اس کا اعتماد زبان سے ہوتا ہے. بھائی اس کو ضرور کریں, اس کے معاملے میں بڑی فکر رسید ہے. آگے نعمت ہے, آگے مکان ہے, آگے بعض لوگ کہتے ہیں یہ بات میں بنا کے سامنے کر سکتا ہوں, پھر ضرورت ہوگی پھر بنا کے سامنے کرنے سے ہم اس کو تکلیف ہوتی ہے, تھوڑی ضرورت ہے. اور یہ جو آپ بات کریں کہ میں تو اس کے اوپر ہی کروں گا کہ یہ تو آپ انتہائی گھٹیا حرکت کے اوپر, یہ شخص انتہائی گھٹیا حرکت کے اوپر جڑی ہوا ہے. کیوں کہ وہ میرے اتنی شرم نہیں ہے, وہ کہ وہ کبھی ٹوٹ دوں گا تو وہ ابھی اس کو یہ ایپ بیان کر سکتے ہیں کہ آپ ایپ خراب ہونے کے ساتھ بیان کی آپ ابھی کرنے کے ساتھ بیوقوف کی ہارون رشید کے پاس ایک آدمی آیا, میں نے کہا حضرت میں تھوڑا سائڈ جلا لاتی ہوں, میں نے تھوڑی بہت دیر سائڈ جلا لاتی ہوں, میں نے تو تھوڑا انپڑھ ہے جائے تو کیا ہو گیا. نبی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھنا نہیں آتا تھا, مجھے لکھنا نہیں آتا, پوچھنے کو چلے گا. لیکن میں نے آپ کے بارے میں سنا کہ آپ کو شیر نہیں کہنا تھا, آپ کہہ رہے ہیں میں بولنے کو غریب آدمی ہوں, میں نے کتنے کون سی بری بات ہے, وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی شیر نہیں آتا تھا. یا نہیں میں تو پہلے آپ کو صرف انپڑھ سمجھتا تھا, صرف یہ سمجھتا تھا کہ آپ شاید ہوئے ہیں, لیکن آپ مجھے ایک اور چیز کا بھی پتا چل گیا کہ آپ بہت بڑے اخلاق پر بے وقوف ہیں, بہت بڑے اخلاق پر بے وقوف ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنا نہیں آتا تھا, یہ تو آپ کا فن تھا, یہ تو آپ کی ایک شرط تھی کہ انپڑھ ہونے کے باوجود پورا قرآن کھلا دیا, انپڑھ ہونے کے باوجود وہ جو اپنے بچوں کو زندہ ختم کر دیا کرتے تھے, ان کی سلطنت ایران افغان کی کشا میں روس تک پہنچا دی, ان کو فاتح یادوں بنا دیا. یہ تو آپ کی شرط تھی انپڑھ ہونے کے بعد, تو تیری کو بھی شرط کوئی کہہ رہے کریم صلی اللہ علیہ وسلم انپڑھ تھے, لہٰذا اپنے بچے وہیں بنائے گئے تھے. باقی ایسے مودی کو سب سے پہلے بچوں گئے جسے مودی کو سب سے پہلے سمجھ رہا ہوں جو ہمارے بچوں کو ہمارے بچے بڑھا رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ موجودہ تھا کہ آپ کو شیر نہیں آتا, لیکن ایسا کلام کہا جا رہا ہے جو مجھے شیر کے برابر ہے, الحاف تھا من خاف تھا مما اثر تھا من خاف تھا سب سبق سمود عاد بالصف بالصف وان سمود موجود بالصف يا اخي اخر جملہ بھی بولا الفاریا الفاریا مما اثر تھا الفاریا يوم يقول الناس كالفراش المنفوش فتقول الجبال كالعهن المنفوش. یہ جو رزق ساتھ ساتھ ملا ہوا ہے, ساتھ ساتھ ملا ہوا ہے. ایک آدمی نے قرآن کے مقابلے میں ٹکر میں سلام لکھا, 6 مہینے کے اندر سلام لکھا اور نکلا سارے کو لکھا والا ان یہ کلام سنا تو وہیں تک کھڑا دیا, ہاں اس کلام کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. بھائی
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تو رہے جو اپنے اعمال ہیں اس کو لگائے اس کے اندر اپنے آپ کو دیکھیں میں بھائی حاصل کریں میں اپنی عادت سے کریں گے تو ایسے کام کریں گے میں اپنی عادت کے اوپر کریں گے تو ایسے کام ہوگا جیسے ہم نے کسی سامنے لوگوں نے کیا تھا بھائی اپنے اعمال کی فکر کریں اپنے اخلاق کی فکر کریں اپنی زبان کی فکر کریں تو یہ کام کو لوگوں کو کہتے ہیں میں دوسروں کے سامنے بھی میں معذرت کے ساتھ یہ دنیا سے کہنا اچھا نہیں لگتا لیکن ایک بات سمجھا دی کہ ہم کہتے ہیں اس کے منہ کے سامنے بھی بول دیں گے اس کے منہ کے سامنے بولنا کہ دو گنا ہے ایک تو عبادت کا گنا ہے اور ایک اس کے ساتھ صحیح جو بدا اخلاقی کا بھی گنا ہے اور سب گناہوں میں سب سے بھاری گنا بدا اخلاقی کا ہے یہ میں نے سوچا کہ حال میں کیا کیا تھا بدا اخلاقی کی تو نہیں تھی کہ آپ نے بتایا کہ مجھے سے اسلام مفت نہیں ہے اللہ بھائی مجھے ہاتھ کو مفت نہیں کرا اللہ تعالیٰ اللہ اس بات کو اللہ تعالیٰ کے حمد اللہ تعالیٰ فبنا نصبح فلنا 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 فل